شعبہ دعوت تبلیغ کا چل رہا ہے, اور اس کے علاوہ اور بہت ساری سرگرمیاں, جیسے آج کی یہ کانفرنس ہے, سالانہ اجتماع, یہ بھی شعبے کی اہم سرگرمیوں میں سے ایک سرگرمی ہے. ہر سال میں آپ لوگ جانتے ہیں کہ ہر سال میں شعبہ ایک سالانہ اجتماع کا انعقاد کرتا ہے, اور آج کی یہ کانفرنس یہ اسی سلسلے کی ایک کڑی ہے. اس کے علاوہ اور بھی حالات کے مطابق شعبہ وقتاً فوقتاً اس طرح کے پروگرام منعقد کرتا ہے اور اس طرح کی سرگرمیاں انجام دیتا ہے. کی ایک اہم کام, الحمدللہ ہر سال پابندی سے شعبہ یہ سالانہ اجتماع کرتا ہے, جیسا کہ میں نے ابھی بتایا, اور آج کی یہ کانفرنس بھی اسی سلسلے کی ایک کڑی ہے, جس کے لیے آپ تمام لوگ مختلف جگہوں سے, مختلف صوبوں سے تشریف لائے ہیں. آپ آج کی یہ کانفرنس, جس کا نام ہے احترام انسانیت کانفرنس, آپ احترام انسانیت کانفرنس میں حاضر ہونے والے تمام خواتین و حضرات کا, چاہے وہ مقامی ہو, چاہے غیر مقامی ہو, چاہے علاقائی ہو, چاہے غیر علاقائی ہو, میں شعبہ دعوت تبلیغ اور جماعت المسلمین مسئلہ کی جانب سے آپ تمام لوگوں کا خیر مقدم کرتا ہوں, اور دل کی عطا گہرائیوں سے, قلب و جگر کی عطا گہرائیوں سے میں آپ تمام لوگوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ لوگوں نے ہمارے دعوت کو قبولیت کا شرف بخشا اور اتنے مختلف جگہوں سے آپ لوگ تشریف لائے. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آج کی اس کانفرنس کو کامیاب کرے, اور اللہ تعالیٰ آپ کی آمد کو قبول کرے, آپ کے شریک ہونے کو قبول کرے, اور علماء اکرام کے بیانات سے ہمیں مستفید ہونے کی توفیق عطا فرمائیں. تو یہ تھا مختصر سا تعارف شعبے کا جو آپ لوگوں کے سامنے پیش کیا گیا. اب میں ناظم مولا عبد المعید صاحب سے گزارش کروں گا کہ آگے کی کاروائی سے. شعبہ دعوت و تبلیغ جماعت المسلمین محصلہ محمدی حفیظ اللہ سے سنی. اب آج کے اجتماع کا باقاعدہ تقریر سلسلہ انشاءاللہ شروع ہوگا, لیکن اس سے پہلے میں پھر گزارش کروں گا تمام بزرگوں سے, نوجوان دوستوں سے, اور ماں اور بہنوں سے, کہ جو اجتماع کا اصل مقصد ہوتا ہے وہ سلسلہ شروع ہونے جا, لہذا آپ تمام احباب اپنی مخصوص نشستوں پر تشریف رکھیں, اور جو احباب ابھی اجتماع گاہ میں نہیں آئے ہیں ان سے میری گزارش ہے کہ وہ اجتماع گاہ میں تشریف لے آئیں. اسی طرح سے انتظام سے متعلق ذمہ داران سے بھی نہایت ہی ادب اور احترام کے ساتھ گزارش ہے کہ وہ اپنی اپنی ذمہ داریوں کو بہت بخوبی انجام دینے کی کوشش کریں. یہاں پر اپنے مہمان سے پہلے جامعہ محمدیہ کے ایک طالب علم اسامہ شمیر دیتا ہوں کہ وہ آئیں اور دعا میں بے اثر, اپنی دعا میں بے اثر دیکھتا ہوں, اس موضوع سے یہاں پر خطاب کریں, اور جتنے بھی بچے یہاں پر خطاب کرنے والے ہیں ان سے گزارش ہے کہ آپ کا خطاب 8 سے زیادہ نہیں ہونا چاہیے, 10 منٹ سے زیادہ آپ کا خطاب نہیں ہونا چاہیے, اس کا خاص خیال رکھیں تاکہ ہم علماء کرام سے جو معزز مہمانان یہاں آئے ہیں وہ بھرپور استفادہ کر سکیں. جزاک اللہ خیر. الله وبركاته. الحمد لله, الحمد لله رب العالمين, والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين, أما بعد, فقد قال الله تبارك وتعالى بسم الله الرحمن الرحيم, يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم, كل بني آدم خطاء وخير الخطائين التوابون. مكرم صدر جلسة, علماء کرام, بزرگان ملت,
نوجوانان اسلام اور میری پردہ نشین ماں اور بہنوں، آج کی اس میں جس موضوع ہوں وہ ہے دعا اپنی میں بے اثر دیکھتا ہوں۔ عزیز ساتھیو، آج ہم میں سے ہر شخص خطا کار ہے، گنہگار ہے۔ کوئی شخص اپنے لیے اس بات کا ضامن نہیں کہ وہ خطا کار نہیں ہے، گنہگار نہیں ہے۔ اگر ہم خود احتسابی کریں، اپنے ضمیر سے پوچھیں، اپنے اندر جھانک کر دیکھیں تو ہم روزانہ ایک نئے گناہ میں ملوث نظر آتے ہیں، لیکن ہم خطا کاروں میں، ہم گنہگاروں میں سب سے بہتر خطا کار وہ ہے جو سب سے زیادہ توبہ کرنے والا ہو، اللہ کی طرف رجوع کرنے والا ہو، اللہ کے سامنے رو رو کر توبہ و استغفار کرنے والا ہو۔ حضرت انس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کل بنی آدم خطا وخیر الخطائین التوابون، ہر انسان خطا کار ہے اور ان خطا کاروں میں سب سے بہتر خطا کار ہے جو سب سے زیادہ توبہ کرنے والا ہو۔ عزیز ساتھیو، خطا کار انسان اپنے خطاؤں کی توبہ اس وقت کرتا ہے جو اس کا بوجھ اپنے اوپر محسوس کرتا ہے، بلکہ سچا مومن تو وہ ہوتا ہے جو اللہ کی نافرمانی کرنے کے بعد اسے راضی کرنے کے لیے بیتاب ہو جاتا ہے اور گناہوں کا ارتکاب کر لینے اور اس کے عذاب سے بچنے کے لیے فوراً معافی مانگ لیتا ہے۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، ان المؤمن یرا ذنوبہ قائدا تحت جبل یخاف ان یقع علیہ، کہ یقیناً مومن اپنے گناہوں کو ایسے محسوس کرتا ہے گویا کہ وہ ایک پہاڑ کے نیچے بیٹھا ہو اور اسے اس بات کا خدشہ ہو کہ پہاڑ اس کے اوپر گر جائے، اور ایک فاجر و فاسق سب شخص اپنے گناہوں کو ایسے محسوس کرتا ہے جیسے کہ اس کی ناک پر مکھی آ کر بیٹھی، اس نے اشارہ۔ عزیز ساتھیو، آج ہماری حالت یہ ہے، ان گناہ پہ گناہ کرتے رہتے ہیں لیکن ہمیں احساس بھی نہیں ہوتا کہ ہم گناہ کر رہے ہیں، جبکہ حضرت انس رضی اللہ عنہ کا قول ہمارے سامنے، کہا کرتے تھے، انکم لتعلمون یادق من الشعر وان کنا لنعد علی عہد النبی صلی اللہ علیہ وسلم، یقیناً تم ایسے اعمال ہو جو تمہاری نظروں میں بال سے زیادہ باریک ہوتا ہے، حالانکہ ہم اسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں مہلک گناہ شمار کیا کرتے تھے۔ عزیز ساتھیو، یہ ہے حضرت انس رضی اللہ عنہ، یہ اس دور صحابہ کرام رضی اللہ عنہ اجمعین موجود تھے، تابعین عظام موجود تھے، جس دور کے بہتر ہونے کی ضمانت خود نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے لی تھی۔ اس دور میں یہ بڑے بڑے گناہ یا تو تھے ہی نہیں یا بہت ہی معمولی تھے۔ میرے بھائیو، حضرت انس رضی اللہ عنہ اگر آج کے اس دور میں ہوتے اور ہم کو بدکاری